الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر وما من دابة إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وقال النبي صلى الله عليه وسلم لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقتم كما ترزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا أو كما قال صلى الله عليه وسلم قرآن مجید میں جیسے بہت سارے احکام ایسے ہیں جن کا تعلق ظاہر سے ہے، ظاہر اللہ کی مرضی کے مطابق ہو جائے، ایسے ہی بہت سارے احکام ایسے ہیں جن کا تعلق باطن سے ہے کہ دل اللہ کی مرضی کے مطابق چلے۔ اسی پر دو تین ہفتے سے کچھ عرض کر رہا ہوں، آج بھی انشاءاللہ اسی پر کچھ بیان کروں گا۔ اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم جب قرآن مجید کو کہتے ہیں کہ یہ کتاب ہدایت ہے، سب کہتے ہیں کتاب ہدایت، تو اس کا مطلب خود بھی نہیں سمجھتے کہ اس کا مطلب کیا ہے، بس ایک سرسری سا تصور آتا ہے دماغ میں کہ اس میں اچھی اچھی باتیں لکھی ہوئی ہیں۔ کتاب ہدایت کا مطلب یہ ہے کہ قرآن مجید میں وہ اہم ترین باتیں لکھی ہیں جس کی تمام دنیا کے تمام انسانوں کو انتہائی شدید ضرورت ہے، جن قوموں کے پاس وہ تعلیمات نہیں ہیں وہ قومیں گمراہ ہوتی چلی جا رہی ہیں، گمراہی کے گڑھے میں گرتی چلی جا رہی ہے۔ تمام تر ترقیوں کے باوجود، تمام تر بلندیوں کے باوجود پستیوں میں گر رہی ہیں وہ قومیں۔ کچھ وقت پہلے ہمارے ہاں پاکستان کے ایک معروف اور مشہور سائنسدان ڈاکٹر عبدالقدیر خان، انہی کے ڈپارٹمنٹ میں کام کرنے والے ان سے بھی زیادہ سینئر ایک سائنسدان، ان کو دعوت دی گئی ہمارے جامعۃ الرشید میں۔ انہوں نے ایک بڑی دلچسپ بات بتائی، میں ان کا نام بھول گیا، ایک بڑی دلچسپ بات بتائی کہ کچھ وقت پہلے یورپ اور امریکہ میں سائنسدانوں کا اجتماع ہوا اس بات میں غور کرنے کے لیے کہ یہ جو خالق کائنات نے اتنی بہترین مشینری بنائی ہے انسان کی شکل میں، اس مشینری کا مقصد کیا ہے؟ اس مشینری کو جس طرح سائنسدان جانتے ہیں ہم اور آپ نہیں جانتے، اس کے عجیب ہونے کو، کس قدر عجیب طرح سے ڈیزائن کیا گیا اس کو، آنکھوں میں ویڈیو کیمرے لگا دیے، سننے کے آلات یہاں لگا دیے، چکھنے کے آلات منہ کے اندر نصب کر دیے، پورا بنایا گیا ہے۔
روبوٹ بنتا نہیں ہے، خود بخود بنایا جاتا ہے، حالانکہ اس میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت نہیں ہوتی، حیات نہیں ہوتی، لیکن چونکہ ایک مشینری ہے لہذا مشینری خود نہیں بن سکتی، بنائی جاتی ہے۔ اور اتنی پیچیدہ مشین جب بنائی جاتی ہے تو اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے، روبوٹ کا مقصد ہوتا ہے، کوئی کام لینا اس سے مقصود ہوتا ہے۔ تو سائنس خود حیران ہے کہ اتنا عجیب انسان جو ڈیزائن کیا گیا، ایسا بنایا گیا اس کو، کیسا عجیب انہوں نے عجیب عجیب باتیں بتائیں۔ کہنے لگے کہ یہ جو ہمارے جسم میں رگیں اور شریانیں ہیں، یہ پائپ جو خون کو پہنچاتے ہیں پورے جسم میں، رگیں اور شریانیں، شریان وہ جو خون لے کر جاتی ہے اور رگ جو خون واپس لاتی ہے، یہ اتنی زیادہ ہیں، اتنی زیادہ کہ اگر ان کو پھیلا دیا جائے لمبائی میں تو 600,000 میل کی مسافت بنتی ہے۔ یہ دل روزانہ 600,000 میل پائپ میں خون سپلائی کرتا ہے، اتنی طاقتور موٹر۔ ہم جو بجلی کی موٹر استعمال کرتے ہیں، بہت زیادہ 20 میٹر، 25 میٹر، یہاں تک اس کی رینج ہوگی، اس کے بعد یہ بھی کام کرنا چھوڑ دے گی۔ دل جو سپلائی کرتا ہے خون کو پورے جسم میں، بغیر کسی ڈیزل کے اور بغیر کسی بجلی کے، روٹی سے توانائی حاصل کرتا ہے وہ، گوشت سے توانائی حاصل کرے گا، پانی سے چارج ہوگا۔ یہ ایسی مشینری ہے کہ جب یہ خون کو پمپ کرنا شروع کرتی ہے تو پمپ کرتی ہی رہتی ہے۔ 600,000 میل لمبائی کی رگوں تک پانی یہ خون پہنچاتی ہے، اور پھر واپس بھی یہی خون یہ دل ہی لے کر آتا ہے واپس۔ کیسا بہترین سسٹم نصب کیا ہوا ہے انسان کے جسم میں، اللہ نے موٹر لگائی ہوئی ہے، اس موٹر میں اسی طرح پائپ ہے جیسے عام موٹروں میں پائپ ہوتے ہیں، کچھ نالیاں ایسی ہیں جو خون کو لے کر جا رہی ہیں، کچھ نالیاں ایسی ہیں جن سے گندا خون دھل دھلا کے واپس آتا ہے۔ جس دن بچے کے پیٹ، بچے کے جسم میں جان پڑتی ہے، اس وقت سے ماں کے پیٹ میں اس کا دل دھڑکنا شروع ہوتا ہے اور موت تک دھڑکتا ہی رہتا ہے، ایک سیکنڈ کے لیے نہیں رکتا۔ اور شاعر نے بڑی بہترین بات کی، دل دم رکا سمجھو اگر دم بھر بھی یہ ساغر رکا، وہ تو دم بھر بھی اگر یہ رک جائے تو، ایک دم کے لیے اگر رک جائے تو انسان کا دم اسی وقت گھٹ جائے، ختم ہو جائے۔ اور انہوں نے بتایا کہ یہ جو دماغ کی رگیں ہیں، ہم سوچتے ہیں دماغ میں جو خون کی رگیں ہیں، یہ اتنی زیادہ ہیں گچھے رگوں کے دماغ کے اندر، جن رگوں کے ذریعے دماغ میں خون پہنچتا ہے، کہ ان کی لمبائی اتنی ہے کہ زمین سے کھینچ کے چاند تک اور چاند سے لپیٹ کے واپس زمین تک لے آئیں۔ یہ اتنی باریک باریک نسوں کا جال اللہ نے بچھایا ہوا ہے جس کو سمیٹ کر اتنے سے دماغ میں نصب کر دیا ہے۔ ان میں ایک رگ میں ذرا سی بلاکیج ہو جائے، برین ہیمریج ہو جاتا ہے انسان۔ ایسا بہترین نظام، آنکھ کے اندر ایسے آلات لگے ہوئے ہیں کہ یہ آنکھ تصویر بناتی بھی ہے اور رنگوں میں فرق بھی کرتی ہے۔ سینکڑوں رنگ ایسے ہیں جن کو آنکھ دوسرے رنگ سے ممتاز کر کے دکھاتی ہے۔ اگر وہ آلہ آنکھ کا خراب ہو جائے تو آنکھ کو نظر تو آئے گا، مگر آنکھ یہ نہیں پہچان سکے گی کالا ہے، نیلا ہے، گلابی ہے، پیلا ہے، اس کو کلر بلائنڈ کہتے ہیں۔ اکثر جانوروں میں یہ تمیز نہیں ہوتی کالے نیلے پیلے کی، یہ انسان کی دنیا کو رنگین بنانے کے لیے اللہ تعالی نے اس میں یہ آلات نصب کیے۔ ان بچوں کو کوئی ذرا پکڑ کے باہر لے جائے، بھائی قاری صاحب آپ ذرا ان کو کان سے پکڑ کے اندر گھر میں کر دیں، دونوں رونے دیں ان کو، ایک دفعہ لے جائیں زبردستی۔ اللہ تعالی نے ایسا بہترین بنایا انسان کو،
دماغ اتنا سا دماغ, اس میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ایسی بہترین کہ اس دماغ نے لوہے پر محنت کر کے ہوائی جہاز بنا دیا اس کو. تو سائنسدانوں کا اجتماع ہوا کہ اس کو بنایا کیوں گیا ہے, بنانے والے نے کیوں بنایا. اس کیوں کا جواب ان میں سے کسی کے پاس نہیں تھا. غور کرتے رہے, کسی کے پاس کوئی جواب نہیں آیا. کیوں نہیں آیا؟ اس لیے کہ میرے بھائی یہ تو بنانے والا خود بتائے گا کہ میں نے کیوں بنایا, تو بنانے والے سے پوچھا جائے. بنانے والے سے پوچھے بغیر خود راستہ متعین کرنا ممکن نہیں ہے. کوئی مشینری بنائی جاتی ہے تو جس نے بنائی ہے اس سے پوچھا جاتا ہے بھائی اس کا مقصد کیا ہے. گاڑی بنانے والے سے پوچھا جاتا ہے کہ کمپنی نے یہ گاڑی مال لوڈ کرنے کے لیے بنائی ہے یا وی آئی پی قسم کے لوگوں کو ایک جگہ سے دوسرے جگہ منتقل کرنے کے لیے. مال لوڈ کرنے کے لیے بنائی ہے تو اسی حساب سے اس کا انجن بنایا جائے گا, اور اگر مسافروں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے کے لیے تو انجن اسی حساب سے بنایا جائے گا. چھوٹی سی مشینری کے بارے میں مشین بنانے والا بتاتا ہے تو اتنی بڑی مشینری جو انسان کی صورت میں بنا دی گئی ہے یہ بھی بنانے والا ہی بتائے گا کہ میں نے کیوں بنائی ہے. بنانے والا جب تک نہ بتائے بننے والا خود اپنے بارے میں فیصلہ نہیں کر سکتا. قرآن کتاب ہدایت اس لیے ہے کہ یہ اس معاملے میں رہنمائی مہیا کرتی ہے, یہ بتاتی ہے کہ تمہیں کیوں بنایا گیا, کیوں بنایا گیا تمہیں. قرآن نے اس دعوے کو ایک جگہ نہیں درجنوں مقامات پہ ذکر کیا ہے کہ ہم نے تمہیں بنایا کیوں. ایک جگہ فرمایا تعبیرات مختلف ہیں مقصد سب کا ایک ہی ہے. ایک جگہ فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جنات اور انسانوں کو صرف اپنی اطاعت کے لیے پیدا کیا ہے. ایک جگہ یہ فرمایا. ایک جگہ فرمایا هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا, فرمایا تم پہلے کچھ بھی نہ تھے, مٹی تھے, تمہارا کوئی تذکرہ نہیں تھا کسی زبان پہ. اس کے بعد انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج, فرمایا مٹی, گھاس, پھوس, درخت, پودوں سے مخلوط پانی ہم نے جمع کر کے ایک نطفے کی شکل میں تبدیل کیا اور پھر تمہیں اس نطفے سے ہم نے تمہیں بنایا. فجعلناه سميعا بصيرا, اور تمہیں سنتا دیکھتا بنا دیا. اس مٹی کو مختلف مراحل سے گزار کے پانی کا قطرہ بنایا اور پانی کے قطرے سے تمہیں انسان بنا دیا, اور فرمایا ایسا بنایا کہ کچھ بھی نہیں تھے, ہزاروں سال تم پہ ایسے گزرے کچھ بھی نہیں, مگر تھوڑے ہی عرصے میں ایسا بنا دیا. فجعلناہ سمیعا بصیرا, سنتے بھی ہو, دیکھتے بھی ہو, بولتے بھی ہو, خصیم مبین, سخت جھگڑالو, دلائل کی دنیا میں بات کرتے ہو, ایسا بنا دیا. فاذا انتم بشر تنتشرون, زمین پہ چلتے پھرتے ہو, آباد کر دیا زمین کو, بلڈنگیں بنا ڈالی, عمارتیں بنا ڈالی, بنگلے بنا دیے, گاڑیاں بنا دی, جہاز بنا دیے, سمندر میں پہاڑوں جیسے جہاز چلا دیے. ایسی مخلوق نے چلائے جو تھوڑے عرصے پہلے کچھ بھی نہیں تھی اور تھوڑے عرصے کے بعد سب کچھ کر رہی ہے وہ مخلوق. اللہ ہمیں ہماری تاریخ بتاتے ہیں کہ تمہاری ماضی کیا ہے اور تمہارا حال کیا ہے. تخلیق کے ان مراحل کو بتانے کے بعد اللہ فرماتے ہیں انا ہدیناہ السبیل, پھر ہم نے تمہیں راستہ دکھایا. قرآن کے ذریعے ہم نے تمہیں دکھایا راستہ. کیوں دکھایا؟ اما شاکرن و اما کفورا, ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم شکر گزار بنتے ہو یا ناشکرے بنتے ہو. یہ آزمائش ہے تمہاری. میرے خیال نہیں یاری سمجھو والا. میرے بھائی ہمیں فلمیں دیکھنے کے لیے پیدا, بولو بھائی, نہیں کیا. ہمیں سنوکر کلب میں سارا سارا دن بیٹھ کے جوئے کھیلنے کے لیے پیدا, بولیے بھائی, نہیں کیا. کھیلنے دیتے ہیں اللہ تعالیٰ جو چاہے کرو, پیدا اس لیے نہیں کیا. آپ ایک مزدور کو یا ٹھیکیدار کو ٹھیکہ دے کے چلے جائیں کہ بھائی دو مہینے کا وقت ہے تمہارے پاس, یہ عمارت بنانی ہے, میں ذرا باہر سفر پہ جا رہا ہوں, دو مہینے بعد بنی بھی ملنی چاہیے, ورنہ جتنا خرچہ ہوا سارا تم سے نکالوں گا میں, یہ مٹیریل جو لا کے ڈالا ہے سارا تم سے نکالوں گا. اب اس ٹھیکیدار کی مرضی, جو چاہے تو ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائے, چاہے تو کام کرے,
اگر ہاتھ پہ ہاتھ رکھے بیٹھ جائے گا اور کہے گا میں ہوا خوری کر رہا ہوں، میں کیوں اپنے آپ کو ٹینشن میں ڈالوں، تو ٹھیک ہے بھائی ابھی ٹینشن سے بچا لے گا، بعد میں پکڑا جائے گا، بعد میں اس کو بھرنا پڑے گا. بچوں کو اسکول بھیجتے ہیں، بچے تنگ کرتے ہیں، ماں باپ پھر بھی بھیجتے ہیں، بچوں کی مانتے نہیں ہیں. کیوں نہیں مانتے ہیں؟ اس لیے کہ اگر ابھی آرام دلا دیا اس کو تو بعد میں آرام نہیں کر سکے گا، پھر بعد میں کدال چلانا پڑے گا، کھڈے کھودنے پڑیں گے. عقل مند انسان اپنی آج کو کل پہ قربان کرتا ہے. آج مشقت اٹھا لو تاکہ کل مجھے سکون مل جائے. اور بے وقوف آج کی زندگی میں، آج کے وقت میں آرام چاہتا ہے اور اپنی کل کو برباد کر دیتا ہے. قرآن نے انسان کی پیدائش کا مقصد کیا بتایا؟ اما شاکرن، دیکھوں گا کہ کون ہے جو میرا شکر گزار بنتا ہے اور کون ہے جو اپنی منمانی زندگی گزار کے میری ناشکری والی زندگی اختیار کرتا ہے. سمجھ میں نہیں آ رہی میرے بھائی؟ یہ ہے انسان کی پیدائش کا مقصد. ایک اور جگہ فرمایا تمہاری پیدائش کا مقصد کیا ہے. الفاظ مختلف، الفاظ دیکھ رہے ہیں نا مختلف. ایک جگہ کیا الفاظ ہیں؟ کہ اس لیے بنایا تاکہ میری عبادت کرے. ایک جگہ الفاظ ہے اس لیے بنایا تاکہ میں دیکھوں کہ یہ شکر گزار بنتا ہے یا ناشکرا. ایک اور مقام پہ فرمایا اللہ الذی خلق السبع سماوات ومن الارض مثلہن، اللہ نے آسمان اور زمین بنائے، یہ ساری کائنات بنائی، لتعلموا، تاکہ انسانوں کو پتا چل جائے، ان اللہ علی کل شیء قدیر وان اللہ قد احاط بکل شیء علما، کہ اللہ جو چاہتا ہے کر گزرتا ہے، ہر چیز کی طاقت ہے اور کوئی چیز اس کے علم سے باہر نہیں ہے. آپ کہیں گے یہ تو الگ ہی بات بیان کی جا رہی ہے، اس کا پہلی بات سے جوڑ کیا ہے؟ ایک جگہ اللہ بتا رہے ہیں میں نے کائنات اس لیے بنائی تاکہ تم میری عبادت کرو، ایک جگہ فرمایا میں نے کائنات اس لیے بنائی میں دیکھنا چاہتا ہوں تم شکر گزار بنتے ہو کہ نہ شکرے، ایک جگہ فرمایا کہ میں نے کائنات اس لیے بنائی تاکہ پتہ چل جائے میں بڑا طاقتور اور ہر چیز کو جاننے والا ہوں. تعبیرات مختلف ہیں، مقصد تینوں آیتوں کا ایک ہی ہے. دیکھیے آپ کسی محلے میں ہوں، نئے نئے آئے ہوں کسی علاقے میں، تو علاقے کا ناظم آپ کے پاس آئے اور کہے کہ آپ نئے آئے ہیں، ذرا میں آپ کو اپنے بارے میں کچھ معلومات دینا چاہتا ہوں. آپ نے کہا جی دیجئے، کیا معلومات دینا چاہتے ہیں؟ اس نے کہا کہ اس علاقے میں سکہ میرا چلتا ہے، یہاں کا دادا کون ہے؟ میں ہوں، میں اس علاقے کا دادا ہوں. نمبر دو، میری ایجنسیز اتنی مضبوط ہیں کہ آپ کی ایک ایک حرکات اور سکنات کو میں جانتا ہوں. کیا مطلب؟ اس قسم کے کلام کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ مقصد یہ ہوتا ہے کہ ذرا ہوشیار رہنا، اس علاقے کا دادا کون ہے؟ میں ہوں. مطلب یہ کہ میری مرضی کے خلاف یہاں پر نہیں ہوگا. آپ چونکہ نئے نئے آئے ہیں تو ایسے نہ ہو کہ ناسمجھی میں کوئی ایسا کام کر بیٹھے آپ. یہاں میں ہوں. نمبر دو، آپ مجھ سے چھپ کے بھی کوئی الٹا سیدھا کام نہیں کر سکتے، میری ایجنسیز بہت مضبوط ہیں. اس کلام کا مقصد ہوتا ہے کہ میری مان کے چلنا، میری مرضی کے خلاف نہ چلنا. اب ایک آدمی آیا، آپ کسی علاقے میں نئے نئے گئے ہیں، وہ آ کے آپ کو کہہ رہا ہے کہ اس علاقے میں میری چلتی ہے. آپ کہہ رہے ہیں بھائی جنرل نالج آپ نے دی مجھے، اس کا بہت بہت شکریہ، مجھے پتا چل گیا. تو وہ کیا کہے گا؟ میں آپ کو پتا چلانے کے لیے نہیں آیا، میں آپ کو بتانے کے لیے آیا ہوں کہ ذرا ہوشیار رہ کے اس علاقے میں. اللہ نے کیا فرمایا؟ کہ اللہ نے اس کائنات کو بنایا، کیوں بنایا اور انسان کو بنایا؟ تاکہ تمہیں پتا چل جائے کہ میں سب سے زیادہ، بولو بھائی، طاقتور ہوں. اس کائنات کو دیکھ کے تمہیں یقین ہو جائے کہ میں بہت طاقتور، لہذا میری مرضی کے خلاف اگر کیا تو اپنا نقصان کرو گے.
اگر میری طاقت اور قوت سمجھ میں نہ آئے تو اس کائنات کے نظام کو دیکھنا، سورج کو دیکھنا، چاند کو دیکھنا، زمین کو دیکھنا، پہاڑوں کو دیکھنا، یہاں کے طوفانوں اور زلزلوں کو دیکھنا کہ کیسے میں ہزاروں ہزاروں انسانوں کو ایک سیکنڈ میں زمین نگل کے کھا کے ختم کر دیتی ہے میرے حکم سے، اور کیسے سمندر کی موجوں کو بے لگام کر کے لاکھوں انسانوں کو ایک ایک سیکنڈ میں لقمہ اجل بنا دیتا ہوں، میری طاقت اور قوت کا تمہیں اس کائنات کو دیکھ کے اندازہ ہوگا۔ تو یاد رکھو، یہ طاقت اور قوت کا اظہار اللہ جنرل نالج میں اضافے کے لیے نہیں کر رہے، یہ اس لیے کر رہے تاکہ تم اللہ کی مان کے چلو۔ یہاں بھی بتایا گیا اس کائنات کی پیدائش کا مقصد ہے کہ انسان اللہ کی مان کے چلے۔ سمجھ میں آ رہی ہے میرے خیال؟ آپ حضرات اگر گردن ہلائیں گے، یوں کریں گے تو مجھے بھی سمجھ میں آئے گا کہ بھئی کچھ غور سے سن رہے ہیں۔ تو دنیا کی کوئی کتاب ایسی نہیں ہے جو انسان کو اس کی پیدائش کا مقصد بتاتی ہو سوائے قرآن کے۔ قرآن واحد کتاب ہے جو مقصد بتاتی ہے۔ دنیا کی جتنی کتابیں ہیں زندگی گزارنے کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہے یہ تو بتاتی ہے۔ زندگی گزارنے کے لیے روٹی بھی چاہیے، کیا خیال ہے؟ پانی بھی چاہیے، صاف پانی چاہیے، اور زندگی گزارنے کے لیے لباس بھی چاہیے، تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ لیکن زندگی دی کیوں دینے والے نے؟ روٹی کھانے کے لیے دی ہے، کپڑے پہننے کے لیے دی ہے، یا رہنے کے لیے دی ہے؟ یہ نہیں، یہ وجہ نہیں، صرف اور صرف اس لیے دی ہے کہ اللہ تعالیٰ انسان کو آزمانا چاہتے ہیں۔ اما شاکرن، یہ شکر گزار بنتا ہے، یا ناشکرن۔ اور شکر کا جو تعلق ہے وہ دل کے اعمال سے ہے، زبان سے اتنا زیادہ تعلق شکر کا نہیں۔ جیسے نماز پڑھنا فرض ہے، اسی طرح اللہ کا شکر ادا کرنا بھی، نعمتوں پہ شکر ادا کرنا بھی فرض ہے۔ آج بڑا مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کی طبیعت میں شکر کا مادہ ختم ہو گیا۔ ہائے ہوئے چیخنا، یہ ہو گیا میرے ساتھ، ہائے یہ نہیں مل رہا، ہائے روٹی نہیں مل رہی، ہائے پانی نہیں مل رہا، ہائے یہ نہیں مل رہا، ہائے ہوئے بہت ہے۔ کیسے ہے میں ذرا بتاتا ہوں۔ ابھی آپ کہیں گے کہاں بھی کون ہائے ہوئے کر رہا ہے، بہت ہائے ہوئے ہیں۔ زبان سے تو کم کہتے ہیں ہائے ہوئے، دل میں یہ سمجھتے ہیں کہ میرے ساتھ صحیح نہیں ہو رہا، اللہ نے جو میرے ساتھ معاملہ کیا ہوا ہے وہ دل میں یہی ہے کہ یہ صحیح نہیں، فلاں تو یہ کھا رہا ہے، فلاں تو اتنا کما رہا ہے، میں وہیں کا وہیں۔ اوپر سے کیوں بولتے ہیں اللہ کا بڑا شکر ہے؟ اس لیے کہ ایسا نہ ہو، اگر یہ بول دیا اللہ کا شکر نہیں ہے تو یہ بھی نہ ہاتھ سے چلا جائے گا۔ اوپر سے یہی بولتے ہیں بھائی اللہ کا بڑا شکر ہے، ماشاءاللہ اللہ کا دیا بہت کچھ ہے۔ یہ بھی اس لیے کہ مولوی صاحب نے کہا ہوتا ہے کہ جو ناشکری کرتا ہے اس سے نعمت چھن جاتی ہے، تو اس ڈر سے کہ بھائی اگر میں نے منہ سے بول دیا نا کہ نہیں اللہ کا دیا تو کچھ بھی نہیں ہے، تو ایسا نہ ہو یہ بھی اللہ چھین لے۔ تو میرے بھائی اس کو یہ تو کہیں گے کہ زبان شکر ادا کر رہی ہے مگر دل کا شکر اسے نہیں کہتے۔ شریعت نے ہم سے تقاضا کیا ہے کہ اپنے دل کو شاکر بناؤ، دل کو، دل سے کہو کہ اللہ کا شکر ادا کرے۔ یہ جو دل کا شکر ہے یہ عام طور پر ختم ہو گیا، دل سے شکر ادا نہیں کرتے، دل میں ہائے ہوئے، ہر آدمی پریشان، کوئی کاروبار کے معاملے میں بے انتہا پریشان، کسی سے بچوں کے اسکول کی فیسیں نہیں بھری جا رہی اس میں پریشان، آج ایک پریشان، چھوڑے کیا بتاؤں، ممکن ہے یہی مجمع میں نہ بیٹھے ہوں پھر بےچارے اور پریشان ہو جائیں گے۔ میرے پاس فون آتے رہتے ہیں نا مختلف قسم کے پریشانوں کے، ایک تو پریشانی واقعی ہوتی ہے سمجھ میں آتی ہے، خامخواہ کی پریشانی ہو کے جب فون آتے ہیں تو میرا دماغ گھوم جاتا ہے۔ چند دن پہلے ایک آدمی کا فون آیا، اس کو نہیں پتا تھا میں جھاڑ پلا دوں گا، مجھے نہیں پتا وہ پھر ان کی کیفیت کیا، وہاں ہم نے جھاڑ پلا دی ٹھیک ٹھاک طریقے سے، تو غصہ آ گیا مجھے اس کی بات۔ فون آیا چند دن پہلے کی بات ہے کہ میرے ہاں بچے کی ولادت ہوئی ہے، ابھی سال ہوا تھا کہ بیوی کو پھر حمل ٹھہر گیا، میں فائنینشلی اتنا مضبوط نہیں ہوں کہ ابھی دوسرا بچہ افورڈ کر سکوں،
سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یہ نہیں کہا کہ بیوی کی صحت بہت خراب ہو گئی ہے یا کوئی مسئلہ ہو گیا، میں فائنینشلی اتنا مضبوط نہیں ہوں کہ اس تنخواہ میں اتنی جلدی دوسرا بچہ بھی افورڈ کر پاؤں، لہذا حمل گرانا چاہتا ہوں. تو میرا دماغ میں ایک رگ ہے جو بعض دفعہ بغیر پوچھے پھڑک جاتی ہے. بتاؤ ایسی بےہودہ بات ہے میں کیا یہ جواب دوں؟ نہیں، مکروہ تنزیہی ہے، نامناسب ہے. دماغ گھوم گیا. میں نے کہا خدا کے بندے، جس خدا نے تجھے پال پوس کے جوان کیا، کھلایا پلایا، روٹی تجھے بھوکا مارا ہے کہ تو ایک خدا کی مخلوق کو دنیا میں آنے سے روکتا ہے؟ جو خدا پتھر کے اندر کیڑے کو روزی دے سکتا ہے، کیسی بدخلی ہے! یہ خدا پر اعتراض نہیں ہے بہت بڑا. اور یا تو بھوک سے مر رہے ہیں اور قحط سے مر رہے ہیں اور پھر یہ بات کریں، صبح و شام برگر کباب پراٹھے کے بغیر آج کے مسلمان کا ناشتہ نہیں ہوتا. شام کی چائے سموسوں پکوڑوں کے ساتھ الگ چل رہی ہے، دوپہر کی 10 طرح کے کھانے دوپہر، اور منہ سے ایسی ناشکری کے الفاظ کہ میں اس تنخواہ میں دوسرا بچہ نہیں پال سکتا. ایسا آدمی زبان سے 100 دفعہ الحمدللہ کہہ دے، اللہ کے ہاں یہ الحمدللہ مقبول نہیں ہے. ایسی باتیں کیوں کرتے ہو جو قحط زدہ لوگوں کی باتیں ہوتی ہیں؟ میں نے کہا اللہ کے عذاب سے ڈرو، گرا دو اس بچے کو، لیکن قیامت کے دن جہاں قرآن کہتا ہے وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، کہ زندہ دفن کی ہوئی بچی سے پوچھا جائے گا بتا تجھے کس جرم میں مارا گیا، وہاں باپ کہے گا میرے پاس اس بچی کو روٹی کے پیسے نہیں تھے. تو جہاں خدا اس باپ کو پکڑے گا، وہاں میں نے کہا تم جیسے بدبختوں کو بھی پکڑے گا خدا. انسان کو زندہ دنیا میں آنے سے روک دینا یہ کتنا بڑا جرم ہے، کس قدر جرم ہے کہ انسان اپنے دسترخوان پہ کسی دوسرے انسان کو برداشت نہیں کر رہا کہ میری روٹی میں یہ شریک نہ ہو جائے. خدا نے، جس خدا نے تمہیں کھلایا پلایا، اتنا اس خدا کو کتنی غیرت آتی ہوگی. وہی یہودیوں جیسی باتیں، جو بات یہودی کہے گا وہی آج کا مسلمان کرنا شروع کر دیتا ہے. ماں باپ کو خدا جو اولاد دیتا ہے، وہ اولاد اللہ کی مخلوق پہلے ہے اور والدین کی اولاد، بولو بھائی، بعد میں ہے. یہ نہیں چاہتے کہ میری روٹی میں دوسرا بچہ میرے ساتھ، اپنی اولاد کو شریک نہیں کرنا چاہ رہا. یہ تو کتے کے اندر بھی صفت نہیں ہوتی، کتا بھی دوسرے کتے کو برداشت نہیں کرتا، اپنی اولاد کو تو کتا بھی اپنے ساتھ کھلاتا ہے. انسان کتے سے زیادہ بدتر ہو گیا کہ اپنے گھر میں اللہ کی مخلوق کو آنے سے اس لیے روک رہا ہے کہ میری روٹی میں کوئی دوسری اولاد میرے ساتھ شریک نہ ہو جائے. کتا بھی یہ کام نہیں کرتا. بتاؤ اس پہ غصہ نہیں آئے گا تو اور کیا آئے گا؟ کیسی گندی باتیں زبان سے نکالتے ہیں. خدا کی طرف سے ایسے لوگوں پر پہلی پھٹکار یہ برستی ہے کہ ساری دنیا کی دولت ان کے قدموں میں ہوگی، مگر اللہ ان کے دل سے غنا کو چھین لیتے ہیں، ہائے ہوئے کرتے رہتے ہیں ساری زندگی. میرے بزرگوں، دوستو، اللہ کو ناشکری والا دل، بولو بھائی، پسند نہیں ہے. یہودی یہ کہتے تھے، یہودیوں کے پاس جیسے آج بہت دولت، پہلے بھی بہت دولت تھی، مگر یہودی کیا کہتے تھے زبان سے؟ ید اللہ مغلولہ، اللہ کے ہاتھ بندے ہوئے ہیں، اللہ ہمیں گن گن کے روٹیاں دیتا ہے. جب یہودی نے یہ لفظ کہا، اللہ کو اتنا غضب آیا، اتنا غصہ آیا. سورہ مائدہ کی آیات نازل ہوئی، فرمایا وقالت الیہود ید اللہ مغلولہ، یہودی کہتے ہیں کہ اللہ کے ہاتھ بندے ہوئے ہیں. اللہ فرماتے ہیں غلت ایدیہم ولعنوا بما قالوا، ان پر خدا کی لانت ہو، اللہ نے ان یہودیوں کے ہاتھ باندھ دیے، کروڑوں خربوں روپے کما کے بھی اپنے آپ کو غریب سمجھتے ہیں، ان کے ہاتھ بن گئے ہیں. پھر اللہ نے فرمایا بل یداہ مبسوطتان، اللہ کے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے ہیں، ینفق کیف یشاء، جیسے چاہتا ہے اپنے بندوں پہ خرچ کر رہا ہے، برسا رہا ہے رزق آسمان سے. خدا کی قسم، آج کے انسان کو جتنا بہترین رزق مل رہا ہے، دسترخوان پہ جتنی چیزیں ہوتی ہیں، اپنے باپ دادا سے پوچھو، ماضی میں کبھی اتنی خوراک میسر نہیں ہوئی جتنی آج میسر ہو رہی ہے. اس کے باوجود پھوٹے منہ سے کبھی یہ نہیں کہتے کہ اللہ کا دیا ہوا ہمارے پاس بہت کچھ ہے.
وہی بات ہائے ہوئے, ایک بچہ ہو گیا تو اس کو کہاں سے کھلاؤں گا, یہ ہو گیا تو وہ کہاں سے کھلاؤں, کہاں سے کروں گا, کہاں سے کروں گا, تو تجھے خدا کہاں سے کر کے دے رہا ہے ابھی تک. ڈاکٹر صاحب نے مشورہ دیا عمل گرا دو. میں نے کہا ڈاکٹر بھی کوئی بہت بڑا, دیکھو ڈاکٹر بھی اسی ڈاکٹر کی بات مانا کرو جو اللہ اور رسول کی مان کے چلتا ہے. جو اللہ رسول کی مان کے نہیں چلتا, سب سے پہلا عذاب اس پر یہ آتا ہے کہ اللہ اس کی عقل کو ختم کر لیتے ہیں, عقل نہیں ہوتی اس میں, باقی سب چیزیں ہوں گی عقل کے علاوہ. بتاؤ میرے بھائی, بچہ جب ماں کے پیٹ سے دنیا میں آتا ہے تو ماں کی چھاتیوں میں ڈاکٹر دودھ پیدا کرتے ہیں یا خدا پیدا کرتا ہے؟ بتاؤ بھائی, ماں کوئی ٹیکے لگوا کے دودھ پیدا کرتی ہے کیا؟ بچے کو دودھ پینے کا سلیقہ کس نے سکھایا ماں کے پیٹ میں؟ وہاں کوئی ڈاکٹر بیٹھا ہوتا ہے یا کوئی انگریز بیٹھا ہوتا ہے وہاں بچے کو سکھانے کے لیے؟ جو بچے کی ضرورتیں ہیں خدا نے ان کو پورا کرنے کا پہلے سے انتظام کیا ہوا ہے, اس میں انسانوں سے مشورہ نہیں لیتا اللہ تعالیٰ. کیسی خدا کی قدرت اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں. ماں روٹی کھاتی ہے جب تک بچہ نہیں ہوتا, اس روٹی سے سوائے فضلات پخانا پیشاب کے اور خون کے کچھ نہیں بنتا. جہاں بچے کی ولادت کا وقت آیا خدا اس روٹی کو دودھ میں تبدیل کر دیتا ہے. اس روٹی کو کسی فیکٹری میں لے جائیں اور کسی سائنسدان سے کہ اس سے دودھ نکال کے دکھاؤ, بولیں گے بھائی دنیا میں ایسی کوئی مشین نہیں ہے جو گندم سے دودھ نکال کے دکھائے. خدا کہتا ہے میں گندم سے بھی نکالوں گا, سبزی سے بھی نکالوں گا, عورت انڈا کھائے گی گوشت کھائے گی اس سے بھی دودھ نکالوں گا, کیونکہ میں دنیا میں جس مخلوق کو بھیج رہا ہوں اس کی روزی پانی اور دال پانی کا ذمہ میں نے اپنے ذمے لیا ہے. خدا کی طاقت اور قدرت کے خزانے حرکت میں آتے ہیں. اتنی بڑی خدا کی قدرت کا مشاہدہ کرنے کے بعد باپ یہ سوچ رہا ہے کہ میں اس کو کھلاؤں گا کہاں سے؟ پھر اللہ کا عذاب نہیں آئے گا تو کیا آئے گا؟ بتاؤ بھائی, علماء نے لکھا ہے کہ اس وجہ سے حمل روکنا کہ میں بچے کو خرچہ نہیں اٹھا سکتا, اس وجہ سے حمل روکنا حرام اور گناہ کبیرہ ہے, یہ اللہ پر الزام ہے. آج ایک تحریک چل رہی ہے خاندانی منصوبہ بندی کی طرف سے, ہر آدمی یہی شور یہی شور. ہماری شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے کہ دوسروں کی اولاد پہ بھی خرچ کرو, اس سے رزق میں برکت ہوگی. ہمارے نبی نے بیوہ سے شادی کی, ان کے بچے بھی لے کے پالے, اور یہودی خاندانی منصوبہ بندی والے ہمیں سکھا رہے ہیں کہ اپنے بچے بھی دو سے زیادہ نہیں ہونے چاہیے. بتاؤ جس مسلمان کا یہ نظریہ ہو کہ اپنے بھی دو سے زیادہ نہ ہو, کیا وہ اپنے بھتیجے بھانجوں کو لے کے پال سکتا ہے کیا؟ کیا وہ یتیموں کو لے کے پالے گا؟ خرچ کرنے والا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزانہ ایک فرشتہ صبح دعا, دو فرشتے صبح دعا کرتے ہیں, اللہ نے ان کی ڈیوٹی لگا دی ہے. کیا ڈیوٹی لگائی ہے؟ اللہم انفق, اے اللہ تو اس شخص پر خرچ کر, منفقن سلفا, جو تیری مخلوق پہ خرچ کرتا ہے اے اللہ تو بدلے میں اس پہ بھی خرچ کر, اور اے اللہ جو اہلک, اے اللہ تو ہلاک کر دے اس کے مال کو, تلفن ضائع کر کے, تلف کر کے جو اپنے مال کو تیری مخلوق پہ خرچ نہیں کرتا, روکتا ہے, چاہتا ہے میں ہی سارا جمع کروں اس کو. اتنی اتنی جائیدادیں, اتنی اتنی بینک میں دولت رکھی ہوئی ہے, پھر بھی ہائے ہوئے یہ نہ ہو جائے وہ نہ ہو جائے. دل کو شاکر بنانے کے لیے یہ ضروری ہے کہ انسان اس دنیا کو مسافر خانہ سمجھے, یہ دنیا رہنے کی جگہ نہیں ہے. جو آدمی سمجھتا ہے نا یہ رہنے کی ہے, اس کو ناشتے میں انڈے پراٹھے چاہیے روز, اس کو برگر چاہیے شام کو, اور جو سمجھتا ہے مسافر خانہ ہے, یہاں سے میں نے آگے جانا ہے, منزل میری قبر ہے, وہ کہتا ہے دو روٹی مل جائے پیٹ بھرنے کے لیے بہت ہے. ہم میں سے ہر شخص نے اس دنیا کو وطن سمجھ رکھا ہے, اور قرآن بار بار کہہ رہا ہے یہ وطن نہیں ہے. کسی قائد اعظم کا وطن نہیں تھا یہ, ہمارا کہاں سے ہوگا, جو بنانے والے ان کا نہیں تھا, وہ بھی چلے گئے. گھر بنانے والا وہ خود نہیں رہتا تو جن کے لیے چھوڑ کے جا رہے ہیں وہ کہاں سے رہیں گے اس میں؟ باپ ساری زندگی کا سرمایہ لگا کے گھر بناتا ہے, تھوڑے دنوں میں اسی گھر سے اس کا جنازہ اٹھ رہا ہوتا ہے. تو میرے بھائی اللہ نے بنانے والے کو معاف نہیں کیا تو جن کو بنا بنایا مل گیا ان کو کیسے اللہ تعالیٰ چھوڑ دے گا اس میں؟ انہیں تو اللہ کہے گا تیرے باپ کو نہیں میں نے چھوڑا جس نے پوری زندگی کا خون پسینہ لگا کے تیرے لیے گھر بنایا, تمہیں تو مفت میں یہ گھر مل گیا, تم یہاں کہاں سے رہو گے؟
آج مسلمان اس دنیا کو مسلمان نے مسافر خانہ سمجھنا چھوڑ دیا ہے جس سے بے سکونی کا شکار ہو گیا ہے. قرآن بار بار کہہ رہے وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, دیکھو یہ دنیا سوائے دھوکے کے گھر کے اور کچھ بھی نہیں ہے. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, دھوکے کا گھر ہے یہ. نبی علیہ السلام نے فرمایا لا تحب الدنیا, دنیا سے کبھی بھی محبت نہ کرو. فیشن بن گیا ہے دنیا سے محبت کرنا, دولت سے محبت فیشن بن گیا ہے. تو میرے بھائی قرآن نے کیا کہا, اللہ تمہیں دیکھنا چاہتا ہے کہ تم شکر گزار بنتے ہو یا ناشکرے. میں یہ عرض کر رہا ہوں شکر گزار کہتے کس کو ہیں, اعمال سے پتا چلتا ہے کہ یہ شکر گزار ہے یا نہیں. علماء نے شکر کے چند درجات بیان کیے ہیں, چند ارکان ہیں. جیسے نماز کے کچھ ارکان ہوتے ہیں نا, نماز کے جب تک وہ ارکان نہ پائے جائیں نماز نہیں ہوگی. آپ اگر نماز پڑھیں اور رکوع چھوڑ دیں تو بتائیے نماز ہو جائے گی کیا؟ نہیں ہوگی. چاہے آپ زبان سے اپنے آپ کو 100 دفعہ نمازی کہیں, لوگ نمازی کہہ کے آپ کو بلائیں, آپ حج کرنے گئے اور آپ نے وقوف عرفہ نہیں کیا ایسے ہی آ گئے, یا بیت اللہ کا طواف نہیں کیا ایسے ہی آ گئے, لوگ آپ کے گلے میں ایئرپورٹ پہ ہاتھ ڈالیں گے, حاجی صاحب حاجی صاحب, دعوتیں ہوں گی, لیکن اللہ کے دفتر میں آپ حاجی نہیں ہوں گے. رکن چھوڑ دیا, حج کا رکن ہے طواف, وہ چھوڑ دیا. کوئی بھی عمل ایسا نہیں ہے جو رکن ادا کیے بغیر پورا ہو جائے. تو یاد رکھیے جب کوئی انسان شکر گزار بننا چاہتا ہے, اور ہر ایک پر بھرنا فرض ہے کیونکہ اللہ کی نعمتیں ہم پہ, اللہ کی اگر نعمتیں نہ ہوتی پھر اللہ ہمیں شکر گزار بننے کا حکم نہ دیتے. جب اللہ کی نعمتیں ہیں تو اللہ کا ہم سے مطالبہ بھی یہ ہے کہ تم اللہ کا شکر ادا کرو. تو شکر ادا کرنے کے لیے بھی کچھ ارکان ہیں, تھوڑا سا پانی مل جائے گا. ارکان ہیں شکر کے, وہ ارکان اگر پورے نہیں کیے جاتے تو آپ زبان سے 100 دفعہ کہتے رہیں, الحمدللہ کی تسبیح 1000 دفعہ پڑھ لیں, اللہ کا بڑا شکر اللہ کا بہت شکر زبان سے 50 دفعہ کہہ دیں, آپ اللہ کے دفتر میں شکر گزاروں میں شمار نہیں ہوگا. وہ شکر کے درجات کیا ہیں, ارکان کیا ہیں, بلکہ کیا خیال ہے سننے کے لیے تیار ہیں یا نہیں, اور سننے کا مقصد عمل کے لیے. ابھی سے نیت کر لیں انشاءاللہ ہم سب اللہ کے شکر گزاروں میں شامل ہوں گے. وہ ارکان پورے کر لیں, اور قرآن کا وعدہ ہے لئن شکرتم لازیدنکم, شکر گزار بنو گے اور دوں گا. شکر کا سب سے پہلا درجہ, سب سے پہلا, جیسے نماز کا سب سے پہلا درجہ وضو ہے, وضو کے بغیر تو تصور ہی نہیں. سب سے پہلا درجہ یہ ہے کہ جس نے نعمت دی ہے نعمتوں کی نسبت اسی کی طرف کرے. سمجھ میں آ رہی ہے نا بات, نعمت دینے والا کون ہے؟ اللہ. تو خود شو نہ مارے میں ہوں, یہ میرا کمال ہے. تھوڑا سی دولت کسی کے پاس آ جائے تو دیکھا میرا تجربہ, دیکھا آپ لوگوں نے, یہ میری ذہانت میرا کمال. حالانکہ دیکھ بھی رہے کہ اس سے زیادہ صاحب کمال بیچارے سڑکیں ناپتے پھر رہے ہیں. اگر اللہ کمال اور دماغ اور ذہانت پہ دولت دیتا تو بیوقوف تو بیچارے بھوکے مر جاتے. بیوقوف بھی تو اللہ کی مخلوق ہیں یا نہیں, اللہ نے عقل مندوں کو بھی کھلانا ہے اور بیوقوف کو بھی کھلانا ہے. دولت کا اللہ نے عقل سے تعلق رکھا ہی نہیں. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ بڑے زبردست شاعر بھی تھے, فرماتے ہیں لو کان بالحیل الغنا لوجدتنی بنجوم اقطار السماء تعلقی, کہہ رہے ہیں اگر محنت سے روزی مل جاتی تو میں اتنی محنت کرتا کہ آسمان کے ستاروں تک پہنچ جاتا, مگر میں دیکھتا ہوں کہ محنت سے روزی نہیں ملتی. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ محنت سے نہیں ملتی تو جو محنت کرنا چھوڑ دیں, محنت تو کی جائے مگر نظر اس محنت پہ نہ رکھی جائے. کہتے اگر 100% محنت ہی کے ساتھ مشروط کر دیا جاتا اور عقل کے ساتھ, تو آگے فرماتے ہیں کہ فَإِذَا سَمِعْتَ بِأَنَّ مَجْدُودًا أَتَى
بأن مجدودا حوى عودا فأثمر في يديه فصدقي وإذا سمعت بأن محروما أتى ماء ليشربه فغاض فصدقي. کہہ رہے ہیں اگر تو سنے کہ کسی کی تقدیر میں اللہ نے دولت لکھی ہے اور وہ ہے نالائق نا اہل, کچھ کوئی کام نہیں کرتا, لیکن ایک دن اس نے ایک درخت کی ٹہنی پکڑی اور ٹہنی نے اس کے ہاتھ میں ہی پھل دینا شروع کر دیے, تو اگر اللہ نے اس کی قسمت میں لکھا ہے تو ایسا ہوا ہوگا, اس بات کی تصدیق کر دے. خوش قسمتوں کے ساتھ اللہ کے معاملات ایسے ہوتے ہیں, بیٹھے بیٹھے ہاتھ میں ٹہنی پھل دینا شروع کر دیتی ہے. وَإِذَا سَمِعْتَ بِأَنَّ مَحْرُومًا أَتَى, اور اللہ جس کو روزی نہ دینا چاہے, محروم کرنا چاہے کسی بھی حکمت سے, بعض دفعہ اللہ بطور سزا کے روزی چھین لیتے ہیں, بعض دفعہ اللہ بطور آزمائش کے چھینتے ہیں کہ دیکھوں یہ صبر کرتا ہے یا نہیں کرتا, کسی بھی نیت سے, پھر جب اللہ چھیننے پہ آ جائے تو کہتے ہیں ایسا شخص اگر دور سے دیکھے کنواں پانی کا بھرا ہوا ہے اور کنویں کے قریب آئے پانی پینے کے لیے اور پانی اسے دیکھتے ہی نیچے چلا جائے, تو فرمایا ایسے بدبختوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے, لہذا اس خبر کی بھی تصدیق کر دیا کر. اللہ نہ چاہے تو بھرا ہوا کنواں اسے دیکھ کے خالی ہو جائے, نیچے چلا جائے, دوسروں کے لیے ہے, اور جب جیسے یہ جائے گا لوگ کہتے ہیں نا بھائی ہمارے ساتھ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے, فلاں کی دکان ترقی پر, فلاں کی جو کاروبار میں ہاتھ ڈالتا ہے اور جناب اس کی مرغی سونے کے انڈے دینا شروع کر دیتی ہے, اور ہماری جو عام انڈے دے رہی تھی وہ بھی روز مر رہی ہیں, وہ بھی بیماریوں سے پورا مرغی فارم ہمارا تباہ ہو رہا ہے روز بروز, کیا ہو رہا ہے مولوی صاحب, لگتا ہے کسی نے تعویذ کر دیا ہے, کسی نے انڈے کر دیے, کسی نے گنڈے کر دیے, کسی نے فلیتے کر دیے, کسی نے پلیتے کر دیے. تو میرے بھائی یہ اللہ کے تصرف ہیں, کوئی پلیتا ولیتا نہیں کر سکتا کسی پہ, کاروبار نہیں روک سکتا, اگر کرے گا بھی کوئی جادو کرے گا بھی تو اپنے لیے مصیبت ڈالے گا. وہ قرآن کہتا ہے وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ, جو جادو کے زور سے کسی مسلمان کا نقصان پہنچائے, اللہ فرماتے ہیں اِنَّهُ لَا يُفْلِحُ السَّاحِرُونَ, ایسے جادوگر کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے, ان کو دنیا میں بھی سزا ملتی ہے آخرت میں بھی. لیکن جس پر ہو گیا اس کو چاہیے کس پر اعتماد کرے, اللہ پر, اللہ پر اعتماد کرے, کیونکہ اللہ جب روزی نہ دینا چاہے تو بھرا ہوا کنواں بھی دیکھ کے خود بہت پانی نیچے چلا جاتا ہے. پھر لوگ کہتے ہیں پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے, میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے, کچھ بھی نہیں ہو رہا بھائی, اللہ بتا رہے ہیں کہ یہ دنیا رہنے کی جگہ نہیں ہے, بس یہی ہو رہا ہے, اللہ سمجھا رہے ہیں کہ تھوڑا آخرت سے دل لگاؤ, یہ رہنے کی جگہ نہیں ہے. قرآن کے الفاظ ہیں کہ اگر ہم دنیا میں ہر شخص کی حاجت پوری کریں, حاجت سے مراد جیسی چاہت دل میں ہوتی, حاجتیں تو اللہ پوری کرتے ہیں, خواہشات بھی پوری کریں, تو اللہ فرماتے ہیں پھر ہماری عبادت کرنے والا دنیا میں کوئی بھی نہیں رہے گا. پیٹ بھرا ہوا آدمی اتنی اچھی نماز نہیں پڑھتا جتنا خالی پیٹ آدمی پڑھ لیتا ہے, پیٹ بھرا ہوا آدمی کو تو سوائے نیند کے اور سستی کے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا, خالی پیٹ ہوتا ہے تو انسان اللہ کے در پہ آ جاتا ہے. جو قوم جتنی زیادہ مالدار ہے اتنی ہی اللہ سے دور ہے. یہ تو ہم شکر ہے تھوڑے تھوڑے سے غریب ہیں, تھوڑے زیادہ نہیں ہے, تھوڑے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یورپ کے مقابلے میں غریب ہیں تو مسجدوں میں آ جاتے ہیں, اگر اتنی دولت ہمیں مل جائے جتنی ان کو ہے تو مولوی صاحب اکیلے ہی کھڑے ہوئے, تھوڑے دن میں مولوی صاحب بھی غائب ہوں گے. تو اللہ جس کے ساتھ جو معاملہ رکھے انسان اس پہ بولو بھائی راضی رہے, اور جو نعمتیں اللہ نے دی ہیں ان کی نسبت کس کی طرف کرے, اللہ کی طرف, اور حقیقت میں اللہ ہی ہے. قارون سے حضرت موسیٰ نے کہا کہ تجھے اتنی دولت ملی ہے تو اس کی زکات ادا کر غریبوں پہ خرچ کیا کر. پہلے مالدار لوگ غریبوں پہ بڑا خرچ کیا کرتے تھے, آج یہ سسٹم بھی ختم ہوتے جا رہے ہیں. سال میں ایک دفعہ کوئی چھوٹا سا بکرا نیلے پیلے رنگ کا لا کے پکڑا دیں گے مدرسے میں, یہ بکرا, وہ بھی کسی نے کوئی بلا نکالنے کے لیے کہا ہوگا کہ گھر میں بلا آ رہی ہے نکالو, تو کہتے ہیں یہ بکرا نکال دو, وہ بھی اس لیے نہیں کہ اللہ راضی ہو جائے, جس خدا نے اتنا دیا ہے تو تھوڑا اس کی مخلوق پہ بھی خرچ کیا جائے, اس لیے نہیں, ویسے ہی وہ بھی کوئی بلا والا نکالنا مقصود ہوتی ہے, وہ بھی مقصد اس کا بھی اپنا کاروبار کو چمکانا, کاروبار کاروبار دولت, آج کے مسلمان کی نماز بھی کاروبار, صدقہ بھی کاروبار, صدقہ بھی اگر کر رہا ہے تو کاروبار کو ترقی دینے کے لیے. تو شکر کا پہلا درجہ کیا ہے بھائی, نسبت. ہاں قارون سے موسیٰ علیہ السلام نے کہا
کہ زکات ادا کرو، خدا نے تم پر احسان کیا، احسن کما احسن اللہ علیہ، جیسے اللہ نے تجھ پر احسان کیا تو اللہ کی مخلوق پر احسان کر۔ قارون نے کہا انما اوتیتہ علی علم، یہ میں نے اپنی محنت اور علم سے کمایا ہے، محنت ہے، میں نے محنت کی ہے تو مجھے ملا ہے، ان غریبوں کو چاہیے تھا، محنت کرتے مل جاتا ہے، مجھ سے کیوں مانگتے ہیں۔ قارون کا مطلب کیا تھا کہ یہ غریب غربا جو گھوم رہے ہیں یہ بھی اسی طرح محنت کرتے جیسے میں نے کی ہے، اور دماغ استعمال کرتے جیسے میں نے کیا ہے، تو یہ بھی ایسے ہی ہوتے ہیں، میں کیوں دوں بھائی انہیں۔ اللہ نے فرمایا اولم یرو، کیا اسے علم نہیں ہے کہ اللہ نے اس سے بڑے بڑے طاقتوروں کو کیسے ہلاک کیا، برباد کیا۔ اتنا خطرناک جملہ زبان سے نکالتے ہوئے اللہ فرماتے ہیں قارون اللہ کے عذاب سے ڈرا نہیں، فرماتے ہیں فخسفنا به وبدارہ الارض، ہم نے اس قارون کو قارون کے خزانوں سمیت زمین میں دھسا دیا، اور قیامت تک دھستا ہی چلا جا رہا ہے۔ تو میرے بھائی، شکر کا سب سے پہلا درجہ کیا ہے؟ نعمتوں کی نسبت کس کی طرف کرے؟ اللہ کی طرف، دل سے، اوپر اوپر سے نہیں، دل سے کہے کہ بھائی یہ اللہ کا ہم پر احسان ہے۔ جب انسان کو نعمت ملتی ہے اگر وہ اللہ کی طرف نسبت کرتا ہے تو اس میں تواضع پیدا ہوتی ہے، عاجزی، کہ بھائی میرا تو کچھ بھی نہیں ہے، اللہ نے مجھے بھیک دے دی۔ بھکاری کبھی تکبر کرتا ہے؟ آپ بھکاری کو دو پراٹھے پکڑا دیں تو وہ شو مار رہے ہیں میں بھی کباب پراٹھے کھاتا ہوں، کبھی شو مارتا ہے وہ؟ میری بھی، میں صبح غریبوں والا ناشتہ نہیں کرتا، میرے ناشتے بھی انڈے مکھن اور پراٹھے ہوتے ہیں، کباب ہوتے ہیں۔ کیوں تکبر کرتا؟ اس لیے کہ اس کو پتا ہے کہ بھائی یہ مجھے کسی نے دیا ہے، یہ تو سیٹ صاحب ہیں، انہوں نے مجھے آج ناشتے میں اپنے ساتھ بٹھا لیا، ورنہ میری اوقات کہاں۔ تو جب انسان نعمت کی نسبت اللہ کی طرف کرتا ہے اس میں تواضع پیدا ہوتی ہے، بڑائی پیدا نہیں ہوتی، میرا کمال کہاں ہے، وہ تو اللہ نے دیے۔ بھیک ملی اللہ کے دربار میں کشکول لے کے گئے تھے، اللہ نے جھولی بھر دی ہے، یہ اللہ کا کمال ہے۔ دوسری بات یہ کہ اللہ نے جب نعمت دی ہے تو اللہ کی نعمت کا بار بار تذکرہ کیا کریں، لوگوں کے سامنے بتایا کریں کہ اللہ کا احسان ہے، بار بار بولنے سے فائدہ کیا ہوتا ہے؟ اللہ کی نعمتوں کا استحضار ہوتا ہے۔ یہ نہ کہے کاروبار نہیں ہے، بے روزگار گھوم رہا ہوں، پیسے ہی نہیں ہے، ہر وقت یہی بات ہے، پیسے ہی نہیں ہے۔ ایک مولوی صاحب تھے، وہ کافی عمر ہو گئی شادی نہیں کرتے تھے، تو ہمارے حضرت نے ان سے پوچھا بھائی کیا ہو گیا، آپ کی عمر زیادہ ہو رہی ہے شادی نہیں کر رہے، تو ایسے کہتے ہیں پیسے ہی نہیں ہے، بڑی مسکین سا چہرہ بنائے ہیں، پیسے ہی نہیں۔ تو جس غریب کے پاس پیسے نہیں ہوتے اس کے سب سے بڑا مسئلہ پیسے ہی نہیں۔ تو بھائی یہ کہہ دینا چاہیے کہ بس بھائی کوئی وجہ نہیں کر رہے، آخرت میں ہو جائے گی، دنیا میں نہ ہوئی تو، یہ نہ بولے کہ پیسے ہی نہیں ہے، یہ اچھا جملہ نہیں، ناشکری والا جملہ ہے۔ بولے بھائی اللہ کا دیا بہت کچھ ہے، باقی کیوں نہیں کر رہے شادی؟ بولو بھائی میرے مطلب کی کوئی مل نہیں رہی، میرے مطلب کا مطلب جو جتنی میری آمدن ہے اس میں گزارا میرے ساتھ کرے، اس طرح کی کوئی مل نہیں رہی۔ باقی رہا مسئلہ نہ ملے تو کوئی بات نہیں، مسافر خانہ ہے، دنیا گزر جائے گی، کیا کنوارے مرتے نہیں ہے کیا؟ بہت سے بھی کنوارے میں، میرا شمار قیامت میں کنواروں کی فہرست میں ہو جائے گا، بہت سارے قبرستان میں ایسے بھی آپ کو کنوارے نظر آئیں گے۔ تو اللہ کی بار بار نعمتوں کا اظہار کرنا زبان سے، یہ تو بھی زبان کے دل، جو اس کے اعمال جو اس پر مرتب ہوتے ہیں وہ تو ایک الگ، وہ اصل تو وہ ہے، یہ تو میں صرف پہلا درجہ بتا رہا ہوں، کم سے کم زبان ہی ٹھیک کر لے انسان اپنی۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین نسخہ بتایا، فرمایا دنیا کے لحاظ سے ہمیشہ اپنے سے کمتر لوگوں کو دیکھو، اگر اپنے سے برتر کو دیکھنا شروع کر دیا تو کبھی بھی دل میں شکر کا جذبہ پیدا نہیں ہوگا۔ آج ماں باپ کی آمدن کم ہوتی ہے، بچے کو اونچے لیول کے اسکول میں داخل کر دیتے ہیں، پھر بچہ وہاں مالداروں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، احساس کمتری کا شکار ہوتا ہے، اس کے دل میں ناشکری کے جذبات پیدا ہوتے ہیں کہ فلاں کے بچے تو یہ صبح شام اتنی چیزیں اور ایسے ایسے کھلونے، اور میرے ابا مجھے یہ نہیں لے کے دیتے۔ بچپن سے ناشکرا بنے گا وہ، ہمیشہ اپنے سے کم دکھاؤ اس کو، اپنی اولاد کو دوستیاں غریبوں سے کرنے دو تاکہ اس کے دل میں احساس برتری پیدا ہو، شکر پیدا ہو کہ دیکھو فلاں کے والدین تو کچھ بھی نہیں کھلاتے اور میرے والدین مجھے اتنا کچھ کھلاتے ہیں۔
رہتا مچھر کالوڑی میں اور اپنے بچوں کی دوستی ڈیفنس والوں سے کروائی ہوئی ہے, تو بچہ پھر کبھی بھی شکر گزار نہیں بنے, بڑے ہو کر باپ کو تانے دے گا, وہ کبھی بھی شکر گزار نہیں. اور جن جو چیز بچوں کو سکھا رہے ہیں خود بھی وہی. اپنے بارے میں انسان اگر یہ سوچے کہ جو نعمتیں اللہ نے مجھے دی ہیں, دنیا میں بہت سے ایسے ہیں جن کو یہ نعمتیں بھی نہیں ملی, کبھی بھی دل میں ناشکری نہیں پیدا ہوگی, الٹا معاملہ ہو رہا ہے. اور نبی نے فرمایا دین میں ہمیشہ اپنے سے اعلیٰ کو دیکھو, اپنے سے برتر کو دیکھو. دین میں آج اپنے سے کمتر کو دیکھا جاتا ہے اور دنیا میں اپنے سے برتر کو, جس سے دل میں کیا پیدا ہو جاتی ہے, ناشکری. اور جتنا ہائے ہوئے کرتا رہے نا ناشکر آدمی, تو یاد رکھو اللہ پر اس ہائے ہوئے کا اثر بالکل نہیں ہوتا. دھرنے دے کے ہڑتالیں کر کے دنیا کی حکومتوں کو تو منوایا جا سکتا ہے, اللہ کے خزانوں سے ہڑتالوں کے ذریعے, دھرنوں کے ذریعے ہائے ہوئے کر کے, چیخو پکار کر کے کچھ نہیں نکالا جا سکتا. اللہ کہتے پہلے اپنا دل صحیح کر پھر دوں گا میں. کوئی چیختا رہا نا اللہ کے سامنے, اللہ تو نے مجھے کچھ دیا ہی نہیں, مجھے مروا دیا, یہ کر دیا, کچھ تو دے, تو اللہ کہتا ہے کچھ بھی نہیں ملے گا, روتا رہے چیختا رہے. اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ متاثر نہیں ہوتے کسی کی ظاہری لفاظی سے, یہ تو حقیقت ہے. تو بار بار نسبت کس کی طرف کرے نعمتوں کی, اللہ کی طرف, اور کرتا رہے, معمول بنائے. حضرت ڈاکٹر عبدالحی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک دفعہ بیمار ہوئے تو کوئی ان کے پاس آیا ملاقات کے لیے. یہاں ایک مسئلہ بتا کے بس میں درس ختم کرتا ہوں, پھر انشاءاللہ اگلے جمعے اسی کو لے کے جاؤں گا, میں اسی موضوع کو آگے چلاؤں گا. ایک بات یہ بھی ہے کہ جب ہمارے معاشرے میں کوئی بیمار ہوتا ہے تو متعلقین اور وہ خود بیمار اس کو بڑھا چڑھا کے بہت بیان کرتے ہیں, یہ بھی ایک ناشکری کا عنصر ہے. بیماری میں حتی الامکان صبر کی کوشش کرنی چاہیے. ساری زندگی اللہ نے صحت مند رکھا, اگر تھوڑی سی کھانسی نزلہ بخار ہو گیا تو رونے پیٹنے کی کیا ضرورت ہے بھائی. ایک دم ایسا میری جب اپنی معمول یہ ہے کہ میری جب اپنی طبیعت کبھی خراب ہو اور عیادت کے لیے لوگ آنا شروع ہو جائیں تو خوشی کے بجائے غصہ آنا شروع ہوتا ہے. اپنی جو مزاج بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے اللہ نے ہمیشہ صحت مند رکھا ہے, اگر دو چار دفعہ کھانسی ہو گئی تو کیا ہو گیا بھائی. یہ جو مزاج ہے کہ سب مجھے پوچھیں آ کے میں بیمار ہو گیا ہوں, سب میری تیمارداری کریں, سب مجھے پیسے دیں, یہ بھی طبیعت کے ناشکرا ہونے کی بولو بھائی دلیل. حکیم لقمان کا ایک واقعہ مشہور ہے کہ ان کے مالک نے ایک دفعہ کہا حکیم لقمان سے جاؤ ککڑی توڑ کے لاؤ. وہ ککڑی توڑ کے لائے تو مالک نے کہا اسے چکھو کھاؤ. وہ کھا گئے, تھوڑی سی آخر میں بچی رہ گئی, تو مالک نے کہا یہ مجھے دو اور چھین کے جب چکھی تو کڑوی ککڑی تھی. مالک نے اپنے خادم حکیم لقمان سے کہا کہ اتنی کڑوی ککڑی تم نے نگل کیسے لی. تو انہوں نے کہا حضرت یہ ہے تو کڑوی, مگر آپ نے ہمیشہ مجھے میٹھی ککڑیاں کھلائی ہیں, آج تک کوئی کڑوی نہیں, ایک کڑوی آ گئی تو میں نے کہا اس میں کیا منہ بناؤں, چلو اس کو بھی نگل لو, مالک کو بتاؤ نہیں کہ یہ کڑوی تھی, ہمیشہ تو میٹھی کھلائی, آج اگر کڑوی ہے تو میٹھی سمجھ کے کھا جاؤ اس کو. اللہ ہمیشہ صحت مند رکھتا ہے, ہم چلتے پھرتے دوڑتے ہیں, اگر کبھی اللہ بستر پہ لٹا دے تو اس میں شور شرابہ کرنا, ہائے مجھے یہ ہو گیا, ہائے مجھے یہ ہو گیا, ہائے میں مر گیا, ہائے میں تو لگ رہا ہے ایسی ایسی باتیں شروع کر دیں, مجھے تو اب جنازہ ہی اٹھے گا میرا یہاں سے دیکھنا. ایک صاحب جو تھے نا بیمار ہو گئے, جوان آدمی, تھوڑے دن بیماری آئی, ہم ان کے پاس گئے تو کسی نے مجھے بتایا کہ یہ تپے ہوئے ہیں بہت. میں نے کہا کیا ہو گیا, کہہ رہے میں ان سے کہہ رہا تھا ڈاکٹر کے پاس چلے, کہہ رہے نہیں اب تو میں قبرستان ہی جاؤں گا دیکھنا, اب تو میں مروں گا ہی, مر کے ہی نکلوں. ایسی ایسی چڑی چڑی باتیں ہیں. ایک شخص کو نبی علیہ السلام کے زمانے میں بخار ہوا تو اللہ کے نبی, بوڑھا آدمی تھا, اللہ کے نبی گئے تسلی دی, فرمائیے بخار جہنم کی عذاب کو آپ کو کم کرے گا, اللہ کی رحمت ہے انشاءاللہ آخرت کے عذاب کو کم کرے گا. اس بوڑھے کو غصہ آ گیا, اس نے کہا یہ کم نہیں کرے گا, یہ کم بہت بوڑھے کو تنگ کرنے کے لیے چڑھا ہوا ہے اس کے اوپر, اس کو پتا ہے بوڑھا ہے نا تو اس کو اور تنگ کرو. اللہ کے نبی فرمایا ایسا ہی ہوگا جیسے تم سمجھ رہے ہو, اب یہ گناہوں کا کفارہ نہیں بنے گا. تو میرے بھائی اللہ سے جو جیسا گمان کرتا ہے اللہ اس کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کرتا ہے. اگر یوں کہہ دو ہائے میں ہی میں آؤں اللہ کو بیمار کرنے کے لیے, میرے ہی گردے خراب ہونے تھے, میری مجھے ہی شوگر ہونی تھی اس عمر میں جا کے, چھوٹے چھوٹے بچوں کا بھی خیال نہیں آتا, تو اللہ کو ان باتوں سے آپ کا خیال تو نہیں آئے گا, قبرستان پہنچنے کا اور زیادہ امکان ہو جائے گا. تو ڈاکٹر صاحب بیمار تھے, ان کے پاس کوئی گیا عیادت کے لیے, تو
ان سے پوچھا حضرت طبیعت کیسی ہے؟ تو فرمانے لگے اللہ کا شکر ہے سر بھی ٹھیک ہے، اللہ کا شکر ہے پاؤں ہیں چل پھر رہا ہوں، اللہ کا شکر ہے گردے بھی صحیح کام کر رہے ہیں. مجھے پورا واقعہ تو یاد نہیں لیکن اس کا مفہوم یہی ہے. تو وہ کہنے لگا حضرت ہم نے تو سنا تھا آپ بیمار ہیں. تو فرمایا جسم کا ایک عضو بیمار ہے باقی سارے درست ہیں. تو ضروری تھوڑی ہے کہ وہ جو بیمار ہے اسی کو بیان کیا جائے. یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمت، آنکھیں کام کر رہی ہیں، کان سن رہا ہے، ورنہ لوگوں کو فالج ہوتا ہے آنکھیں کام کرنا چھوڑ دیتی ہیں، کان سننا چھوڑ دیتے ہیں، پڑے رہتے ہیں. تو ایک آدھ گردہ خراب ہو گیا تو باقی جسم تو ٹھیک ہے. یہ بھی تو دیکھو بیماری میں اللہ تعالیٰ اگر چھوٹی بیماری میں ڈالا ہے تو کتنی بڑی بیماریوں سے اللہ نے محفوظ کیا ہوا ہے. اس سے بڑی بیماری بھی تو آ سکتی تھی. ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو قرآن نے کتنے اہتمام سے ان کی بیماری اور ان کی پریشانی کو بیان کیا ہے، اس لیے کہ ایوب علیہ الصلوۃ والسلام بیمار ہوئے مگر اس بیماری میں صبر سے کام لیا، ہائے ہوئے اور شور شرابے سے کام نہیں لیا، صبر سے اللہ کی طرف سے آئی ہے، اللہ ہی ہے جو اس کو ٹھیک کرے گا. تو یہ تو زبان کا شکر ہے، آج ہم یہی نہیں ادا کر رہے، باقی اعمال کا شکر تو اس سے زیادہ جو ہے وہ اہم ہے اور اس سے زیادہ ضروری ہے. تو میرے بھائی آئندہ اس بات کا اہتمام کریں گے نہیں کریں گے؟ پہلی بات اپنی بیماریوں کو چھپانا چاہیے، بڑھ چڑھ کے بتانا نہیں چاہیے. مجھے لوگ پرچی دیتے ہیں کہ فلاں صاحب بیمار ہیں ان کے لیے دعا کریں، میرے والد بیمار، میری والدہ بھی، میں دعا کرتا ہوں، خود بھی کرتا ہوں، یہاں بھی کرواتا ہوں. لیکن میرے اپنا معمول یہ ہے کہ میں اگر کبھی بیمار ہوں تو کبھی اجتماعی دعا کے لیے نہیں کہتا. کیوں آدمی اپنی بیماری کو دنیا کے سامنے بتائے؟ کیوں دنیا کے سامنے اپنے دکھ درد کا اعلان کرے؟ اگر کوئی ہے تو کسی کے سامنے چپکے سے جا کے کہہ دے. میں اپنے بڑوں سے ضرور کہتا ہوں جب کوئی پریشانی ہو، بڑوں سے جا کے کہتا ہوں کہ حضرت دعا کریں یہ پریشانی ہے. علل الان مجمع میں اپنی پریشانیوں کو بیان کرنا یہ شریعت کی نظر میں پسندیدہ کام، بولو بھائی، نہیں ہے. ہے پریشانی کوئی بات، سب کو شور اخبار میں آیا ہوا ہے حضرت صاحب پریشان ہیں، چاہتے ہیں کہ اخبار میں آئے کہ ہم پریشان ہیں، ہم مالی تنگی کا شکار ہیں، ہمارے گھر میں یہ بیماریاں ہیں. لئن شکرتم لازیدنکم، شکر گزار بنو. دعا کی درخواست تو یہ پیغمبر نے سکھایا ہے، دعا کی درخواست میں کوئی حرج نہیں ہے. بیماری ہو دعا خود بھی کرنی چاہیے اور جس کو آپ سمجھتے ہیں اپنے سے بڑا ہے اس سے دعا کی درخواست بھی کرنی چاہیے. بیماری میں دعا نہ کرنا یا دعا کی درخواست کا نہ کہنا یہ تو تکبر کی دلیل ہے. پریشانی میں اللہ سے تو اپنی پریشانی بیان کی جائے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے اور یہ تو شریعت کا حکم ہے. یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے جب جدا ہو گئے تو یعقوب علیہ السلام نے اخبار میں اعلان کیا، روئے پیٹے نہیں دنیا کے سامنے، بلکہ کیا کہا؟ انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، جس خدا نے مجھے اس تنگی میں ڈالا میں اپنا غم اسی خدا کے سامنے بیان کروں گا. تو اپنی پریشانیوں کو صرف اور صرف کس کے سامنے بیان کیا جائے؟ اللہ کے سامنے. ڈاکٹر کے سامنے مجبوری ہے بیان کرنا، وہ علاج کرتا ہے، وہ ایک مجبوری ہے. جہاں بیان کرنے کی ضرورت نہیں وہاں کیوں بیان کرے بھائی انسان؟ بعض لوگوں کی عادت ہے جب بھی ملو پہلی ملاقات میں کہیں گے اللہ کا بڑا شکر ہے، اس کے بعد تھوڑی دیر بعد نان اسٹاپ شروع ہو جائیں گے. شروع میں تو کہا تھا اللہ کا شکر ہے، اس کے بعد حضرت یہ بھی پریشان کی، حضرت یہ بھی. مولانا شلید تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کو کسی نے خط لکھا، ان کے کسی مرید نے، پریشانیوں سے بھرا ہوا خط کہ حضرت یہ پریشانی، پیسے ویسے ہی نہیں ہیں، گھر میں کھانے کو روٹی نہیں ہے، بیگم بس زبان ہے، بچے یوں کر رہے ہیں اور ایسا ہو رہا ہے، بچوں کے اسکول کی فیسیں نہیں جاری، غربت، مہنگائی، چینی درجن کے حساب سے مل رہی ہے، ٹماٹر، اتنے پریشانیوں سے بھرا ہوا خط. تو حضرت نے جواب لکھا کہ افسوس شکر کا ایک جملہ بھی نہیں لکھا. کوئی کام اچھا بھی تو ہو رہا ہوگا، کوئی کام ایسا بھی تو ہوگا جس کے آپ خوش ہو گئے، اللہ کا شکر بڑا اچھا ہو رہا ہے، تو وہ بھی تو لکھنا چاہیے تھا. اس کی طرف توجہ کیا خیال ہے نہیں جاتی. تو میرے بھائی اگر ہم چاہتے ہیں نا دل میں سکون ملے اور نعمتوں میں ترقی ہو تو ہمیں اپنا مزاج ایسا بنانا پڑے گا اور اپنی حاجتوں کو صرف اور صرف اللہ کے سامنے بیان کرنا پڑے گا اور زبان سے اور دل سے اللہ کا شکر ہمیں ادا کرنا پڑے گا. شکر کے اور بھی ارکان ہیں، اور بھی آگے درجات ہیں، وہ کیا ہیں وہ انشاءاللہ میں اگلے ہفتے میں بیان کروں گا. اور وہ اعمال کیے بغیر ہم شکر گزار لوگوں کی فہرست میں داخل نہیں ہو سکتے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. Thank you.